ناظرین محمد یاسین نمبردار ہیں این علاقے دے، پوچھوں این صورتحال کیا ہے، این سکول دی ٹیچرز آتے بھی ہیں یا سکول کیویں چلدا پیا؟ ہاں جی دسے سو این بارے، سکول کیویں چلدا پیا؟ سکول ٹھیک چلدا پیا سر، ایتھاں کوئی دو ترے ہیں پرائیویٹ سکول۔ اچھا ان دے جات بچن تعداد کم ہے؟ کتنی کم ہے؟ مثلا 43 بچہ نکل گئے سو، پہلے سو تو قریب ہی تعداد، یعنی 50-60 حالی بھی پڑھ دے؟ جی جی۔ کی ٹائم وچ پڑھ دے ہو؟ سکول ٹائم۔ اچھا سکول ٹائم کیا ہوندے؟ 8 بجے تو 2 بجے تک۔ کتھاں بہ کے پڑھتے؟ کتھاں انہاں دا بلیک بورڈ لگا ہوا جن دے اُتے انہاں نے، جڑا استاد کون آندے انہاں دا؟ سیف اللہ باجوا صاحب۔ ڈیلی آندے نے؟ جی جی۔ انہاں دی حاضری لیندے نے؟ جی جی۔ کوئی حاضری رجسٹر وغیرہ ہے؟ وہ تو ہنے دے کول ہو سی، وہ نال گھن ویندے میرے خیال نال چا ویندے۔ ایتھاں دا بجلی دا بھی کوئی کنیکشن گئے نہیں، نہ چار دیواری، نہ کوئی باوڑ دی جا، نہ کوئی پکھا، تے کیویں پڑھدے ہو سن بعد؟ بجلی دا ہن اساں میٹر لگے سی، بل کون بھرے سی؟ گورنمنٹ تو کیا نہیں بھرے؟ گورنمنٹ کیوں نہیں بھرندی؟ گورنمنٹ بھرندی ہے، بل بیا کون بھرندے؟ پر انہاں لگا کیا نہیں خالی میٹر سے۔ اچھا تساں اے آدے پے ہو کہ اے سکول چلدا پے تے ایتھاں بال بھی آندے ہیں، ٹیچر بھی آندے ہیں، ہر بلا ٹھیک ہے، ایویں ہی آدے پے ہو نا تساں، لیکن ساکو جڑی صورتحال نظر آندی پئی ہے اوندے وچ تا سکول گورنمنٹ چھٹیاں بند رہ گئے سے۔ اچھا اون تو بعد بچے اکثر ایتھاں پانی ہے، گرمیاں دی چھٹیاں تے 14 اگست دے بعد کھل ویندے سکول؟ نہ سکول تو بعد کھلنے، 14 اگست سپتمبر کو کھل گئے ہو سن نا، تے سپتمبر ختم تھی گئے۔ جی جی، وہ ایسا ایسا بچے آنے پے ہن، کوئی نقل مکاری لوگ کر گنے تو پانی ہے گا نا، فصل آن گا نا، لوگ ہن واپس آنے پے ہن، ہولو لے جائے نا، تو رات ودی پی ہو۔ جی، یعنی کہ سکول لگدا پے تہاڈے خیال وچ؟ ناظرین آپ کو یہاں پر دکھا رہے ہیں اس سکول کی سچویشن، آپ نے بھی دیکھی ہے، ہم نے آپ کو دکھائی بھی ہے، اور یہاں کے جو نمبردار صاحب ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پر ڈیلی سکول لگتا ہے، بچے بھی آتے ہیں، تعلیم بھی ہوتی ہے۔ یہ صورتحال میں آپ کو ایک دفعہ پھر دکھاؤں، آپ اس کی کھڑکیاں، اس کے در و دیوار آپ کو جو ہے منظر پیش کر رہے ہیں، اس سے یہی لگتا ہوگا کہ اندر گھونسلے بنے ہوئے ہیں، اور یہاں پر کیسے بچے پڑھتے ہوں گے اور کس طرح تعلیم دی جاتی ہوگی۔ یہ آپ کے سامنے یہ صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں، فرش کی صورتحال بھی، یہاں بیٹھ کے بچے پڑھتے ہیں ان کے کہنے کے مطابق۔ ناظرین آپ کو جو کمرہ ہم نے وہاں سے دکھایا تھا، جو یہاں پر ٹیچر تعینات ہیں ان کا کمرہ بند تھا، اور یہاں سے اس کمرے کی حالت دکھاتے ہیں۔ جو نمبردار صاحب ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ٹیچر روز آتے ہیں اور روز بچوں کو پڑھاتے ہیں، اگر وہ روز آتے ہیں تو کہاں بیٹھتے ہیں، کہاں بچوں کو پڑھاتے ہیں؟ یہ ان کے کمرے کی سچویشن ہے، آپ کو ہم دکھا رہے ہیں۔ ریاض بلوچ صاحب بھی میرے ساتھ ہیں، وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ اس سکول کی، اور جو ہم نے پچھلا سکول دیکھا ہے، کیا وجہ ہے ان کی یہ صورتحال دیکھ کے ہمیں رشک سا آتا ہے؟ جی علی خان، ان جی تو سر ڈٹھے کہ اساں چولستان دے علاقے چ، دور دراز علاقہ ہے، اور چولستان دے وچ جڑے ویلے اساں دیندے ہیں چیک اینڈ بیلنس کو دیندے ہیں، مانیٹرنگ کو دیندے ہیں، یہ تو ایویں لگتا پیا کہ جیویں کوئی اتھا کوئی نظام کہہ نہیں، کوئی چیک اینڈ بیلنس کہہ نہیں، کوئی مانیٹرنگ کہہ نہیں۔ اور تساں ڈٹھے کہ اہل علاقہ نمبردار صاحب نے، چونکہ وہ نمبردار ایک سیاسی کریکٹر ہوندے، سیاسی ایک ہوندا سٹیٹس ہوندے، انہوں نے آخنا کہ ٹیچر آندے، اور ٹیچر دے بارے لوگوں نے دسے کہ چونکہ مقامی ایم پی اے، مقامی ایم این اے دی کو، یعنی خاص طور پہ مقامی ایم این اے دی کو سپورٹ حاصل ہے، اور وہ ان کی وجہ تو مقصد ہے کہ کدیں نہیں آتا کدیں۔ اور تساں ڈٹھے کہ پورے سکول دے وچ نہ بالوں کے باہن کی کوئی علامات نظر آتے پے، نہ کہیں جا کے ٹیچر دے باہن کا، اور اہل علاقہ یہ چھوٹے بالوں کو تصا پوچھے، بڑے لوگوں کو پوچھے، صرف ایک نمبردار صاحب نے آخے کہ جناب وہ آنے، چونکہ وہ مصلحت دے تحت، چونکہ ایک مصلحت دا سارا سارا معاشرہ شکار ہے۔ اتنا کیا نظام کہنی، اتنا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کڑائی نہیں ڈٹھا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے کہ یہ بھی کوئی سکول ہے یا ان دے بھی پیسہ لایا گیا ہے؟ سر وہ میں تو کوئی بھائی دسے نا کہ انہیں صورتحال تو سامنے ہے کہ اصل جڑے ویلے ساری ایک نظام کو دیتے ہیں، اتنا جی ویلے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی گال کریں، ایڈمنسٹریشن کی گال کریں، اندر سب تو پہلے ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن آفیسر ہیں پہ، والے ای ڈی او جی کو ایگزیکٹو ڈسٹرکٹ، پورا ایک انہیں چیک اینڈ بیلنس واسطے پورا دفاتر موجود ہیں، آفیسز موجود ہیں، انہوں کو ویکلز ہیں پہ، اور میرا خیال ہے کہ اگر اصل سویرے انہوں نے ونتے جی ویلے ریکارڈ چیک کرے سو تو ریکارڈ کے اتنے بھی یہ صورتحال ہو سی، اتنا چیک ایمانداری نہیں ڈلیور نہیں کریں، میں سمجھتا کہ یہ تو بڑی خیانت بئی کوئی نہیں تھی سکتی کہ قوم کے جڑے مستقبل ایک خائن کی حیثیت نہ لے، اور استاد تو ایک بڑا معتبر پیشہ ہے، ہاں اور پیغمبری پیشہ ہے، اور اندر یہ طرح کا بددیانتی کریں، میں سمجھ
ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਮੁਹਾਸਬਾ ਕੀਤਾ ਵਾ, ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਇਹ ਕਾਬਲ ਇਹਤਸਾਬ ਲੋਕ ਹਨ, ਇਦਾਰੇ ਡਿਲੀਵਰ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਹੱਥੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸਤਹਿਸਾਲ ਡਿਲੀਵਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਪੈਂਦਾ ਪਿਆ। ਉਹ ਵੀ ਉਹਦੀ ਵੀ ਇਹ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥਾਂ ਅਵੇਲੇਬਿਲਿਟੀ ਕਈ ਸ਼ਾਇਦ ਵੀ ਕਹਿਣੀ ਨਾ ਜੀ। ਨਾ ਆਪਕੋ ਹਮ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਥੇ ਸਕੂਲ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ, ਆਪਕੋ ਸਾਰਾ ਸਕੂਲ ਹਮਨੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਾਇਆ, ਨਾ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ, ਨਾ ਬਿਜਲੀ, ਨਾ ਟੀਚਰ, ਨਾ ਬੱਚੇ। ਕਿਆ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇਂਗੇ ਔਰ ਕਿਆ ਹਮ ਨਾਰੇ ਲਗਾਤੇ ਹੈ, ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਪੰਜਾਬ, ਕਿਆ ਯੇ ਹਮਾਰਾ ਵੋ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਪੰਜਾਬ ਔਰ ਵੋ ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ? ਸੀਲ ਜਜ਼ਮਾਨ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਐਮ ਪੀ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਇਲਮ 'ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅੱਜ ਤੱਕ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਕੁਝ ਸੁਣਦੇ ਪਏ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਟੀਚਰ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਮੋਤਬਰ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਇਆ।